And I say this with some authority that it is difficult to find a quality building in Pakistan, unfortunately. I think it is a question of the availability of materials, the quality of construction, the practices of the artisans, and more than that, the project supervision, and perhaps lack of attention by the architects. So I think we need to take pride in our work. We need to make sure that every building we have is a quality building, and it's, at the end of the day, it's a matter of attention to detail. And that is what an architect is supposed to do. That is the primary job of an architect, to give attention to detail, to create a building that we can all be proud of. So there's a serious challenge for the architects here, and I hope that the IAP will lead the way in meeting the challenge, and Pakistan can also develop buildings that our future generations can be proud of. So thank you very much, and I wish you the best of success with the IAPX 2018, and I hope that this will expand into a much larger venture in the future. But more than that, I hope that the IAP will lead the way to quality and architecturally pleasing buildings in the future. Thank you very much. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اے پی ای ایکس کانفرنس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے تھے انہوں نے کہا کہ عمارتیں کسی بھی ثقافت کا آئینہ دار ہوتی ہیں اور آئی اے پی نے عمارتوں کے ذریعے ملک میں اپنی پہچان پیدا کی ہے ہمارے خطے کی عمارتیں ایک الگ شناخت رکھتی ہیں ہمیں اپنے عمارتی ثقافت کو آئینہ نسل کے لیے محفوظ رکھنا ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ امید کرتے ہیں کہ آئی اے پی عمارتوں کے معیار کو بہتر بنائے گی اور آرکیٹیکچرز کے لیے بہت سارے چیلنجز ہیں جنہیں پورا کرنا ہے عمارتوں کی نہ صرف معیار کو بلکہ عمارتوں کی مضبوطی اور پائیداری کے لیے بھی اپنا کام کرنا ہوگا انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمارتیں کسی بھی ثقافت کا آئینہ دار ہوتی ہیں اور ہم خطے کی عمارتیں اپنی ایک الگ شناخت رکھتی ہیں آئی اے پی نے عمارتوں کے ذریعے ملک میں اپنی ایک پہچان پیدا کی ہے تو یہ آرکیٹیکچرز پر ایک بھاری ذمہ داری بھی ہے کہ اپنی ثقافت کو محفوظ رکھنا ہے آئندہ کی نسلوں کے لیے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں اپنی عمارتی ثقافت کو آئندہ نسل کے لیے محفوظ رکھنا ہے وزیراعظم شاہد خاقان عباسی اے پی ای ایکس کی کانفرنس افتتاحی کانفرنس کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے اور وزیراعظم نے اپنے خطاب میں یہ کہا ہے کہ آئی اے پی نے عمارتوں کے ذریعے ملک میں اپنی پہچان پیدا کی ہے زیادہ امیدیں وابستہ ہیں انہوں نے کہا کہ آرکیٹیکچرز کے ساتھ تاکہ وہ ملک میں ہمارا جو ایک ثقافتی ورثہ ہے عمارتوں کے حوالے سے اپنی ایک الگ پہچان ہے اس کو مزید اچھا کر سکیں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اے پی ای ایکس کانفرنس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے تھے انہوں نے یہ کہا کہ آئی اے پی نے عمارتوں کے ذریعے ملک میں اپنی پہچان پیدا کی ہے عمارتیں کسی بھی ملک کی ثقافت کا آئینہ دار ہوتی ہیں اور ہمارے خطے کی عمارتیں اپنی ایک الگ شناخت رکھتی ہیں اپنی ایک الگ پہچان رکھتی ہیں تو ہمیں اپنی عمارتی ثقافت کو آئندہ نسل کے لیے محفوظ رکھنا ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج کے جدید دور میں آرکیٹیکچرز پر زیادہ بھاری ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ وہ جدید تقاضوں کے مطابق اپنی ثقافت کو بھی ساتھ لے کر چلیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پائیدار